और उसका इक़्तिदार का वक्त गिना जा चुका? अपेरेंटली यस। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया। देखिए, ज़ाहिर है इसमें कुछ पॉलिटिक्स भी होगी जिसका ताल्लुक बराह रास्त सिर्फ अमेरिकन ऑडियंस और कॉन्स्टिट्यूएंट्स के साथ है। प्रेसिडेंट बाराक ओबामा और अमेरिका में ये रिवायत भी है कि वो ज़्यादातर इश्यूज़ पे साबिक से दूर नहीं बोलते। साल में 1-2 बार ही कभी आपको वो नज़र आएँगे। तो उन्होंने ऑलरेडी ये कहा था कि मुझे शक है कि ये शायद 2015 से बेहतर मुआहदा ना हो, और इस मुआहदे की जब आउटलाइन सामने आई है तो उस पे भी उन्होंने कहा है कि ये मुआहदा कतई 2015 से बेहतर नहीं है। अब जो फौरी रिएक्शन है दो नौइयत का है। प्रेसिडेंट ट्रंप, उनके जो सपोर्टर्स हैं या उनके जो सपोर्ट करने वाले मीडिया आउटलेट्स हैं, वो ये समझते हैं कि सर ट्रंप का एक ही मकसद था कि ईरान कभी भी न्यूक्लियर पावर ना बन सके, और उसको उन्होंने एश्योर कराया है। और सदर ट्रंप इसके साथ-साथ ये सख्ती से ये तंबीह भी कर रहे हैं कि अगर ईरान ने कभी न्यूक्लियर पावर बनने की कोशिश की या न्यूक्लियर वेपन्स किसी और मुल्क से लेने की कोशिश की, तो फिर उस पे बमों की बरसात होगी और उसको सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। तो उससे उनका मुराद ये है कि वो अपनी ताकत के मरकज पे खड़े होकर उन्होंने ईरान के साथ डील की है। ये तो इनके सपोर्ट में है। लेकिन अगर हम उनके इस रिएक्शन में जाएं जो यहाँ पे पॉलिटिकल कमेंटेटर्स का आ रहा है, या इवन कुछ रिपब्लिकन्स जो कि ज़ाहिर है उनकी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, वो ये समझते हैं कि इस मुआहदे से पहले ही, यानी हतमी मुआहदे से पहले ही ईरान को वो कंसेशंस दे दी गई हैं जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। जी। उसके लिए फंड्स बनाने की, फंड कायम करने की बात हो रही है, उसके लिए वेवर है, उसको अपना तेल बेचने, तेल फरोख्त करने की इजाज़त है। इस वजह से उनको तनकीद का सामना है। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने बज़ाते खुद भी जब ये कहा है कि अगर ये डील ना होती तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस फिर पूरी दुनिया के लिए थे। पेट्रोल की प्राइसेस उस लेवल पे जाती हैं कि जहाँ पे उसको वापस लाना मुश्किल हो जाता है। इसके तो इसका मतलब ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप उस तमाम तनकीद पे नज़र रखे हुए थे, और वो तनकीद या वो जो एनालिसिस था, जो क्रिटिकल था, वो किसी हद तक, बल्कि काफ़ी हद तक दुरुस्त था, जिसकी वजह से ये कहा जा रहा था कि ये फैसला जंग में जाने का भी ठीक नहीं है, और जंग से जिस तरह अब निकलना पड़ेगा, हर सूरत निकलना है, उसके भी कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बहुत सारे लोगों के नज़दीक ये सरेंडर है अमेरिका के नज़दीक, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप तो ये समझते हैं कि वो एक विक्टोरियस के तौर पे बाहर आए हैं। तो असद भाई, वो खुद डोनाल्ड ट्रंप जो भी कहते हैं, यकीनी तौर पे अमेरिकी अवाम भी शऊर रखती है, उनके नाकदीन भी ये सब कुछ देख रहे हैं, उनके इत्तेहादी वो भी सब कुछ ये देख रहे हैं, और इसके ऊपर बड़ा ज़्यादा दबाव भी था इन्हीं तमाम सर्कमस्टांसेस की वजह से अमेरिका के ऊपर। तो इसके सियासी असरात आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि बज़ाहिर तो जिस तरह से आपने भी कहा कि ईरान अपनी शराइत पर ये तमाम चीज़ें मनवा रहा है, और ऐसा लगता नहीं है कि अगर कोई भी ऐसी सूरत हाल बन जाती है तो अमेरिका ये चाहेगा कि दोबारा से इस जंग का आगाज़ हो, क्योंकि बड़ी मुश्किल से एक फेस सेविंग उन्हें मिल सकी है इस मुआहदे की सूरत में। तो इसके असरात आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? और अल्टीमेटली जो मिड टर्म इलेक्शन जो है वो खैर आफियत आपको लगता है कि वो गुजार पाएंगे? देखिए, हम किसी एनेक्डोटल एग्जाम्पल में तो नहीं जाएंगे। ताज़ा तरीन जो सर्वेज हैं वो ये साबित करते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप की जो अप्रूवल रेटिंग है वो कम हुई है। प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में मेजॉरिटी ये समझती है कि ईरान जंग हो या इवन दीगर अमूर जिसमें मईशत, हालांकि प्रेसिडेंट ट्रंप का ये एक स्ट्रांग पहलू समझा जाता है कि वो मईशत को जी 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 फरमाइए। जब इलेक्शंस होंगे तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा अपने सपोर्टर्स को, या जिन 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 कैंडिडेट्स को प्राइमरीज के अंदर, तो ये दुरुस्त है कि वो जिन कैंडिडेट्स को बैक कर रहे हैं मेजॉरिटी उनमें से जीत रही है, लेकिन क्या वो हतमी इलेक्शंस के अंदर प्राइमरीज तो अपनी पार्टी का वोटर जाके उनको वोट डालता है। सो दैट मीन्स कि अपनी पार्टी पे तो उनकी ग्रिप है, लेकिन 10 से 15% वोटर जो रिपब्लिकन है या जो स्विंग वोटर था, उसकी सपोर्ट प्रेसिडेंट ट्रंप और उनकी पार्टी के लिए कम हुई है। अगर वो रिफ्लेक्ट हो जाती है नवंबर के इलेक्शन में, तो ज्यादा इम्कान होगा कि उनके लिए मुश्किलात पैदा हों, और जो कहा जा रहा है कि जो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश है वो फिर ज़्यादा शायद कामयाब ना हो। डैमेज हो चुका है बहुत कुछ। अच्छा, नेतन्याहू और इजराइल बराह रास्त चूँकि इस मुआहदे का हिस्सा नहीं है, गो कि उन्हीं के कहने पर ही अमेरिका की तरफ से इस जंग का आगाज़ किया गया था, आपको लगता है कि ऑप्शंस ये मौजूद हैं कि छेड़खानी हो सकती है और इस स्पॉयलर के तरफ से ऐसा कोई इकदाम अमली तौर पे हो सकता है? क्योंकि अमेरिका ये मुसलसल कह रहा है, डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहा है कि अगर अब नेतन्याहू को शरारत करते हैं या जारियत का मुजाहरा करते हैं लबनान के ऊपर या इस खत्ते में या ईरान के ऊपर बराह रास्त, तो वो ख़ुद को ईरान के ख़िलाफ़ तनहा पाएंगे। तो क्या ये बयानात की हद तक है या अमली तौर पे भी माली और जो अस्करी इमदाद है अमेरिका की तरफ से वो खींच ली गई है, रोक ली गई है, और वाकई में नेतन्याहू के पास ऑप्शंस अब बाकी नहीं रही?
دیکھیے اس ڈیل کے فوراً بعد ایون جو پرو نیتن یاہو ایلیمنٹس ہیں یہاں پہ، ایون لابنگ کرنے والے لوگ ہیں یا ریپبلکنس پارٹی کے اندر ان کی سپورٹر موجود ہیں، وہ اعلانیہ طور پہ اس ڈیل کی مخالفت نہیں کر سکے ہیں. تو یہ بھی نیتن یاہو کے لیے ایک سیٹ بیک ہے، کیونکہ کون پیس ڈیل کو جو ہے وہ نگلیکٹ کرے گا یا اس پہ تنقید کرے گا، خاص طور پہ ایسے حالات میں جب امریکہ اس کی بہت بڑی قیمت دے رہا ہے. تو یہ آسان نہیں ہے. سو یہ بھی ان کے لیے ایک سیٹ بیک سمجھا جا رہا ہے. اب جہاں پہ آپ نے جیسے جن خدشات کا اظہار کیا کہ وہ اسپائلر ہو سکتے ہیں، مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ امریکہ کی اگر حمایت نہ ہو تو ایران کے خلاف اسرائیل کسی بڑے ایڈونچر میں یا مس ایڈونچر میں نہیں جائے گا. یہ تو درست سمجھا جاتا ہے کہ جو اسرائیل کی کیپیسٹی ہے وہ یہ بھی ثابت ہوئی ہے کہ وہ انٹیلیجنس شیئرنگ ہو یا ٹیکٹیکل سٹرائکس ہوں، اسرائیل وہاں پہ بڑا مشاق ہے، اس کے پاس بہتر ایبلٹی ہے. لیکن اگر وہ اس طرح فل سکیل وار کی بات ہو تو ایران کو اگر وہ امریکہ کی مدد کے ساتھ مل کے بھی ڈیفیٹ نہیں کر سکا تو اکیلے جانا کسی بڑے رسک سے خالی نہیں ہوگا. اور سیکنڈلی اس ڈیل کے فوراً بعد اسرائیل کے اندر سے جو میں اخبارات دیکھ رہا تھا اور وہاں پہ کچھ پولیٹیکل کمنٹیٹرز کی رائے سن رہا تھا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب اس کی ایک پولیٹیکل کاسٹ جو ہے وہ نیتن یاہو کو پرسنلی دینا پڑے گی. آپ سب کو معلوم ہے کہ ان کے اوپر کرپشن کے چانسز ہیں، ان کی جو پولیٹیکل لائف ہے وہ ایٹ سٹیک ہے. اور ایون یہاں پہ آلریڈی کچھ ایسے مقدمات ہیں جس میں امریکی صدر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اسرائیلی پریزیڈنٹ سے کہا کہ ان کے لیے معافی کی درخواست کر رکھی ہے، جس کی وجہ سے وہ سروائیو کر رہے ہیں. اور اگر وہ انڈیمنٹی ختم ہو جاتی ہے، وہ الیکشن لوز کر جاتے ہیں تو ان کے لیے آگے چل کے اور بڑی مشکلات ہو سکتی ہیں. تو اسرائیل جہاں تک پرائم منسٹر نیتن یاہو کی بات ہے وہ کر سکتے ہیں الٹیمیٹلی یہ کوشش، کیونکہ فوری ریاکشن تو نہیں آیا، لیکن یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیل ایران کے بارے میں اپنے موقف پہ قائم ہے. موقف پہ قائم رہنے میں کسی کو کوئی حرج نہیں ہے. یہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک فیصلہ لے چکے ہیں اور پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ خود یہ مان رہے ہیں کہ اس کے کانسیکوینسز پھر بہت باقی دنیا کے لیے ہوتی ہے. اگر یہ جنگ آگے بڑھتی پھر یہ کئی ہفتوں اور شاید کئی مہینوں یا شاید 2 سال تک مزید طوالت اختیار کر سکتی تھی، اور اس کے پھر بہت زیادہ نقصانات تھے امریکہ کے لیے بھی اور سب کے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ امریکہ کی حمایت کے بغیر کوئی بڑا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جیسے لبنان میں حزب اللہ ہے، ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو جائے، اس کے باوجود کہ یہاں پہ لبنان کو فریق بنایا گیا ہے. آگے چل کے دوسرا پازیٹیو پہلو یہ ہے کہ جیڈی وینس سے منسوب ایک اسرائیلی اخبار کے اندر یہ سٹیٹمنٹ ہے کہ آگے چل کے یہ پاسبلٹی ہے کہ اسرائیل بھی اس کا حصہ بن جائے گا. اور امریکہ اچھا. ظاہر ہے وہ اس کو کور تو کرے گا کہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ایران کی سیکیورٹی اس کے لیے امپورٹنٹ ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ نیتن یاہو بھی اچھے بندے ہیں، بس تھوڑے سے جذباتی ہو جاتے ہیں. سو اس سے یہ لگتا یہ ہے کہ بالکل پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پوری طرح سے اپنا فیصلہ انفورس کیا ہے اور الٹیمیٹلی ان کو تسلیم کرنا پڑے گا. تو امریکہ کا ڈونلڈ ٹرمپ کا ساتھ چھوٹ جانے اور ایران سے شکست کے جو عالمی سبکی اٹھائی ہے نیتن یاہو نے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کا اقتدار کا بھی خاتمے کا آغاز ہو رہا ہے اور اس کا اقتدار کا وقت گنا جا چکا؟ اپیرنٹلی یس، جو تجزیے آ رہے ہیں، جو تبصرے آ رہے ہیں اس کے مطابق یس، کیونکہ ان کو بھی مشکل وقت کا سامنا ہے. اور اگر آپ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ دیکھیں، جب سے یہ ابراہم اکارڈ کی بات ہوئی تھی، آپ کے اس خطے کے اندر یو اے ای ایک بڑا سپورٹر تھا. یو اے ای بھی اب واپس بیک ٹو تہران وہ اب دیکھ رہا ہے کہ ان کے ساتھ تعلقات بہتر کیے جائیں. جیسے کہ ہم سب یہ پہلے سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اور آپ کے پروگرامز میں کہہ بھی رہے ہیں کہ جب بھی یہ وار ختم ہوگی کسی بھی صورت میں، ڈیل کی صورت میں، ایران کا انفلوئنس جو ہے وہ بڑھے گا. اور اب ایران کے لیے ایک اور موقع ہے کہ وہ پہلے تو اس نے اپنی ملٹری پاور جو ہے وہ شو کی ہے، اب اس کے بعد وہ ڈپلومیسی کے ذریعے اگر وہ یو اے ای، قطر اور بحرین اور اس طرح کی دیگر ممالک بشمول سعودی عربیہ کے، ان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، جو کہ دوسری طرف سے بھی ایسی خواہش نظر آ رہی ہے، کہ ایسی انسٹنکٹ نظر آ رہی ہے کہ اب ہم نے یہ طے کر لیا ہے یا ہم نے دیکھ لیا ہے کہ امریکہ کے سیکیورٹی کے باوجود ہم سیکیور نہیں تھے. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کو زبردستی طاقت یا قوت کے ذریعے نہ تو وہاں پہ رجیم چینج ہو سکتا ہے، نہ اس کی پالیسی چینج ہو سکتی ہے. تو بہتر ہے کہ اب ایران کے ساتھ دوستانہ مراسم اور تعلقات قائم کیے جائیں. سو میرا یہ خیال ہے کہ اگر مڈل ایسٹ کا جو ریجن ہے، خلیجی ممالک ہیں، وہ بھی ٹلٹ کرتے ہیں تہران کی جانب، تو یہ اسرائیل کے لیے ایک اور بڑا سیاسی دھچکے کے ساتھ ساتھ ایک سفارتی دھچکا بھی ہوگا. اور مجھے نہیں لگتا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یا امریکہ اس میں فورس کرے گا کہ ایران کے ساتھ تعلقات نہ بنائے جائیں، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ تو یہ کہہ چکے ہیں کہ اب اس کے بعد ایران تو ٹریڈ بھی کر سکتا ہے، اپنا آئل بھی فروخت کر سکتا ہے. اور یہ بہت بڑا کرٹیسزم ہو رہا ہے اس ڈیل کے اوپر بھی، اس ڈیل کے پس منظر میں، کہ دیکھیں نہ تو ایران کو ڈسمینٹل کیا گیا، نہ ایران کی جو پراکسیز ہیں ان کو ابینڈن کیا گیا ہے اس کے ذریعے، بلکہ ان کو سیکیور کیا گیا ہے، ان کو تحفظ دیا، شیلڈ دی گئی ہے اس کے اندر. تو یہ ایران کی ایک سفارتی کامیابی بھی ہے جو اس کے اثر و نفوذ کو اور زیادہ اسٹرینتھن کرتی ہے اس ریجن کے اندر.